अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेजबान शौकत पराचा। कल 27 दिसंबर है। 14 साल पहले 27 दिसंबर के दिन दिहाड़े मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को शहीद कर दिया गया। उसके बाद बहुत तहकीकात हुई, पाकिस्तानी इदारों ने भी की और बाहर के लोगों ने भी तहकीकात की, कुछ लोग पकड़े भी गए, लेकिन आज तक ये अनर्थ नहीं हो सका, ये सामने नहीं आ सका कि मुहर्रिकात क्या थे इस कत्ल के, इसके पीछे कौन से अवामिल थे, कौन सी कुव्वतें थीं, किसने ये कत्ल करवाया। आज तक ये मसला हल नहीं हुआ और शायद ही कभी ये मसला हल हो सके। दूसरी तरफ अफगानिस्तान का मसला भी अपनी जगह पर मौजूद है। 15 अगस्त के वाकयात के बाद अफगान तालिबान की हुकूमत आ गई और यहाँ 19 दिसंबर को इस्लामाबाद में OIC के वज़ीर ख़ारजा का इजलास हुआ। इंसानी ज़रूरियात पूरी करने के लिए पूरी दुनिया इकट्ठी थी तकरीबन। इस वज़ीर ख़ारजा कॉन्फ्रेंस की करारदाद में बाकायदा तौर पर दाइश के हवाले से, अलकायदा के हवाले से, ETIM के हवाले से और TTP के हवाले से अफगान तालिबान पर जोर दिया गया कि वो इनके खिलाफ डिसाइसिव एक्शन लें। ये बहुत कॉम्प्रिहेंसिव इश्यूज हैं और इन पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं साबिक वफाकी वजीर दाखिला सेनेटर रहमान मलिक साहब। थैंक यू वेरी मच मलिक साहब, आपको हमने फिर जहमत दी आज क्योंकि इश्यूज ऐसे पाइल अप हो गए थे जिनको शायद आपसे ज्यादा कोई अच्छा रिस्पॉन्ड कर सके। बीबी की जान को खतरात थे, चूंकि कल 27 दिसंबर है, मैं बीबी के नाम से ये प्रोग्राम शुरू कर रहा हूं और पहले से इल्म भी था। फिर सानिया कारसाज हुआ, उसके बाद 27 दिसंबर आया। अक्टूबर और 27 दिसंबर में बड़ा फर्क था। बीबी को बचाया क्यों नहीं जा सका? मुझे अफसोस ये होता है पराचा साहब कि जब भी कोई एंकर, बड़ा छोटा एंकर बात करता तो वो यही कहता है कि जी जो मोहतरमा की इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई, लोग पकड़े नहीं गए, कोई उसका फैसला नहीं हुआ और तह तक नहीं पहुंच चुके। मैं इसकी 100% डिनाइल करूंगा, ऐसी बात कोई नहीं है। जब भी कोई केस होता है उसकी इन्वेस्टिगेशन FIR से शुरू होती है और जब मोहतरमा शहीद हुई तो हमारी हुकूमत नहीं थी, ठीक है, किसी और की हुकूमत जी, दुरुस्त है। और हमारी हजारों कोशिशों के बावजूद कि हमें बॉक्स सिक्योरिटी दी जाए, हमें बॉक्स सिक्योरिटी नहीं दी गई। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद साहब ने कहा कि अगर मुझे नहीं आप दे सकते तो मुझे बाहर से गार्ड लाने की इजाजत दें ताकि मैं अपनी बाकायदा कहा था। जी बिल्कुल कहा था, लेकिन वो ना हुआ, परमिशन नहीं मिली। हमने पूरी कोशिश की, मैंने तकरीबन कोई दर्जनों खत लिखे उस वक्त के इंटीरियर मिनिस्ट्री को और सेक्रेटरी को कि देखें ब्लू बुक के मुताबिक उनको बॉक्स सिक्योरिटी दें। आप बॉक्स सिक्योरिटी का मतलब होता है कि लेफ्ट राइट, यही पूछने वाला था, बॉक्स सिक्योरिटी होती क्या है? देखें आगे भी गाड़ी होती है पुलिस की, लेफ्ट पे भी होती है, राइट भी होती है और पीछे भी होती है। और एक बकायदा स्क्वाड उनको लीड करती है। और दूसरा, कोई मूविंग ऑब्जेक्ट्स किसी भी सूरत में जब ये VVIP मूवमेंट हो रही हो अकॉर्डिंग टू द ब्लू बुक ऑफ पाकिस्तान नहीं हो सकता। अब इसमें बिल्कुल उसका उल्ट हुआ। अच्छा, एक गाड़ी दी गई और मुझे याद है कि मैं बीबी के पीछे आ रहा था गाड़ी पे और मैंने उस वक्त के सेक्रेटरी को और चीफ सेक्रेटरी को और IG को फोन किया कि व्हाई यू हैव नॉट प्रोवाइडेड सिक्योरिटी एज पर द रिक्वायरमेंट। और साथ ही मैंने कहा कि ये मुझे तो समझ नहीं आ रही है कौन सा सिक्योरिटी का तरीका आपने रखा हुआ IG साहब कि इस वक्त IG इस्लामाबाद को या पंजाब को ठीक है, आपके बिल्कुल जी, जितने लोग अब बहुत सारे मूव लेफ्ट राइट कर रहे हैं तो वन कुड एक्सपेक्ट एनीथिंग। अब रही बात कि FIR दर्ज होने के बाद वो इन्वेस्टिगेट करते रहे। आपको ये भी पता है कि सीन वॉश आउट कर दिया गया था। उसके बाद जब वी टुक ओवर द गवर्नमेंट तो सबसे पहले जो प्रायोरिटी मैंने फिक्स की एज ए इंटीरियर मिनिस्टर वो ये थी कि इसकी इन्वेस्टिगेशन जो है थॉरली होनी चाहिए क्योंकि कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी थी। तो उसी इन्वेस्टिगेशन को हमने ट्रांसफर कराया FIMA अंडर द लॉ, ठीक है, आफ्टर ऑब्जर्विंग ऑल द लीगल फॉर्मेलिटीज, ठीक है। और उसमें एक JIT बनाई गई और JIT उन ऑफिसर्स की जिनकी जो इंटेग्रिटी और कैपेबिलिटी को क्वेश्चन नहीं कर सकता। जो उन्होंने इन्वेस्टिगेशन की उसमें जो लोग हैंडलर थे, कंस्पिरेटर थे और जिन्होंने ये सारा काम पूरा किया ऑन बिहाफ ऑफ बैतुल्लाह मसूद जो अपने गांव मकीन में बैठ के उसने किया था,
اس میں 2 سوسائڈ بامبرز، ایک سعید عرف بلال اور ایک اکرام اللہ تھے جن کو ڈپیوٹ کیا گیا فار ایکچولی سوسائڈنگ اٹیک. ٹھیک ہے. اگلی گاڑی میں محترمہ تھی، پیچھے میں تھا، بابر اوان صاحب تھے، فرت اللہ بابر صاحب تھے اور جنرل توقیر شاہ تھے جو چیئرمین کرکٹ بورڈ کے بنے تھے. تو ہم اگلی گاڑی میں تھا سارے، جنرل توقیر ضیاء بالکل، اور ڈرائیور جو تھا گاڑی چلا رہا تھا فرت اللہ بابر صاحب آگے بیٹھے ہوئے تھے. تو پہلا جو دھماکہ ہوا ہے اس میں ہماری گاڑی کو تقریباً 1 فٹ اوپر اونچے جا کے نیچے باقاعدہ محسوس. بالکل. کچھ لوگ یہ بھی تھے کہ والد صاحب نہیں تھے، نہیں آئی واز دیئر. اچھا، بی بی کی گاڑی میں جو تھے آپ کو پتا ہے کہ باجی نعید خان تھی، ان کے میاں تھے اور مرحوم امین فہیم صاحب تھے اور کچھ اور ان کے جو فیملی ممبر پیچھے تھے، سرونٹس وغیرہ تھے. اب جب یہ دھماکہ ہوتا ہے تو ظاہر ہے کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا، گاڑی ساؤنڈ تھی، محترمہ باہر نکلی، کیوں نکلی وہ بھی ایک لمبی چوڑی انویسٹیگیشن ہوئی اور وہ ان کی اپنی ایک خود ڈیسیژن تھی. اور جب محترمہ کو ڈیسیژن کر لیتی تھی تو یوزڈ ٹو بی ڈیفیکلٹ ٹو. اچھا، یعنی گاڑی کا روف ٹاپ کھول کے باہر نکلنا محترمہ کا اپنا فیصلہ تھا. اس کی تحقیقات ہوئی باقاعدہ. اچھا. اور انہوں نے کہا کہ یہ کھولے. اچھا. نہیں کھلا تو پھر انہوں نے کہا کھولو، میں نکلنا چاہتی ہوں. اچھا. آپ پتہ ہے محترمہ بڑی دلیر تھی. اب ایک رات پہلے مجھے فون آیا ایک میجر جنرل کا کہ جی ڈی جی آئی صاحب بی بی کو ملنا چاہتے ہیں تو آپ کائنڈلی ارینج کر دیں. اس وقت بی بی کے ساتھ میں اور باجی نہید یہ پشاور سے واپس آ رہے تھے پنڈ اسلام آباد. تو میں نے بی بی سے پوچھا، انہوں نے کہا ٹھیک ہے لیٹ کر لیں، میری کچھ اپوائنٹمنٹس ہیں وہ کر لوں تو پھر بشاک وہ آ جائے. خیر وہ رات کو 12 بجے ایز پر دی سیٹ پروگرام وہ جنرل ندیم صاحب تشریف لائے اور میں تھا، بی بی تھی اور جنرل ندیم تھا. تو انہوں نے مطلب بالکل واضح کہا کہ ہمیں بالکل شور ہے کہ تھریٹس ہیں امییننٹ، تو آپ نہ جائیں تو بہتر ہوگا. بی بی نے کہا میں جاؤں گی ضرور، اگر آپ کو باقی تھریٹس ہیں تو گیو می فل سیکورٹی جو ریکوائرمنٹ ہے، کیونکہ یہ میں اکیلی تو نہیں گئی، پہلے جنرل مشرف بھی گئے ہیں اور لوگ بھی وہاں پہ ایڈریس کرتے رہے ہیں. بہرحال شی ڈیسائیڈڈ. لیکن ایک سینٹنس جو ہسٹورک ہے مجھے بھی یاد ہے، انہوں نے کہا ٹیل جنرل مشرف کہ اتنی داندلی کریں جتنی میں ہضم کر سکوں. اس کا کیا مطلب؟ مطلب یہ تھا کہ شی ہیڈ ڈیفینیٹ انفارمیشن کہ جو الیکشن ہونے والے ہیں اس میں داندلی ہوگی اور محترمہ آئی الیکشن کے لیے تھی. جی. اور اگر الیکشن میں داندلی اتنی ہو جاتی ہے کہ ہمیں بالکل آؤٹ کر دیا جاتا ہے فار سرٹن ریزن تو محترمہ نے اس کا پہلے سوچا ہوا تھا. اور بہرحال میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر محترمہ کو پراپر سیکورٹی ملتی اور وہ جو سیکورٹی وہاں پہ لگی ہوئی تھی اس کو موو کر کے میاں نواز شریف صاحب کا جو واقعہ تھا وہاں نہ جاتی تو میں سمجھتا ہوں کہ محترمہ کی بچت ہو سکتی تھی. نہیں، یہ جو آپ نے کہا کہ دھاندلی اتنی کریں جتنی میں ہضم کر سکوں، جب آپ کے دبئی میں ابو ظہبی میں ٹاکس تھے، آپ تھے بی بی کے ساتھ، ادھر سے جنرل کیانی صاحب تھے جنرل پرویز مشرف کے ساتھ، اس میں یہ ہو نہیں گئے تھے سارے معاملات؟ اسی کے نتیجے میں این آر او آیا تھا. نہیں، اگر یہ معاملات طے ہو جاتے تو پھر جنرل مشرف محترمہ کو یہ نہ کہتے کہ آپ ابھی نہیں آئے اور یو کم آفٹر دا الیکشن اور نیو ایئر ہم کٹھا منائیں گے. جو محترمہ نے ریزنٹ کیا، انہوں نے کہا کم واٹ میں آئی ایم گوئنگ ان according to my schedule and according to my time. یعنی آپ فرما رہے ہیں کہ جنرل پرویز مشرف بی بی کے پاکستان آنے کے مخالف تھے جب تک یہاں الیکشن نہیں ہو جاتے. Exactly. وہ نہیں چاہتے تھے کہ بی بی الیکشن کیمپین لیڈ کریں، بی بی ادھر ادھر لوگوں سے ملیں، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ دھاندلی کرنا چاہ رہے تھے. یہ محترمہ خیال تھا اور محترمہ اس میں کافی ایڈمنٹ تھی کہ یہ دھاندلی کریں گے. اور آپ کو پتا ہے کہ اس سے پہلے میں تھوڑا سا کانٹیکسٹ ذرا سمجھا دیں ہمیں. جب وہاں دبئی میں ابو ظہبی میں یعنی یو اے ای میں جب آپ کے بیسک ٹاکس چلیں، آپ بھی موجود تھے، پھر اس میں کیا انڈرسٹینڈنگ تھی؟ دیکھیں انڈرسٹینڈنگ یہ تھی، جی محترمہ نے بڑا کیٹیگوریکل ورڈز میں کہا تھا کہ میں واپس اپنے کیس ختم کرانے کے لیے نہیں جا رہی ہوں، لہذا مجھے کوئی این آر او وغیرہ نہیں چاہیے، مجھے صرف الیکشن ٹائم پہ چاہیے اور فیئر الیکشن چاہیے. تو شی آلویز یوز ٹو سے ٹرانسفارمیشن آف ڈکٹیٹرشپ ٹو ڈیموکریسی. تو جب یہ لفظ صاف کہے تو نیچرلی کچھ لوگوں کو اس وقت بھی پسند نہیں آئے تھے اور بعد میں بھی وہ یہی کہتی رہی، پسند نہیں آتی رہی یہ چیز، کیونکہ شی واز ایڈمنٹ کہ الیکشن ہو. اور آپ کو پتا ہوگا کہ
लेट मी टेल द नेम ऑफ द कंट्री आल्सो. सऊदी अरेबिया से बड़े सीनियर लोग आए इन माई प्रेजेंस, मोहतरमा को मिले उधर. जी हाँ, अमारात में. जी हाँ, ठीक है. उन्होंने कहा जी अगर मियां नवाज शरीफ जो हैं वो जाएं तो आपको इतराज तो नहीं है. तो उन्होंने कहा कि अगर वो नहीं जाते तो मैं शायद ना ही जाऊं, मैं इलेक्शन भी ना लड़ूं, क्योंकि मैं चाहती हूं कि अपोजिशन लीडर जो मेरे मद्दे मुकाबल जिनका इलेक्शन है वो मौजूद होने चाहिए. मोहतरमा ने आपको लॉबिंग की, क्योंकि मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा था कि मैं रिजाइन करना पसंद करूंगा लेकिन जनरल मुशर्रफ के नीचे मैं इलेक्शन नहीं लड़ूंगा. और ये बात बहुत से लोग उसको समझते हैं और जाने भी गए, और ये बात मेरे और मुस्तफा खार के होते हुए बात हुई और उन्होंने ये बात बिल्कुल कही. और ये चीज मैंने मोहतरमा को आगे बताई कि उनका तो ये ख्याल है. तो ये फरमाइए. मैं खत्म कर लूं इसको. जी. जब हम वापस आए तो हमें ये पता था कि ये इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेंगे, और एक बड़ी पार्टी इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेती तो कल को कोई भी जो जीतेगा ये ना लैंडवाइड हो जाएगा. फिर मोहतरमा ने एक मीटिंग कॉल की जिसमें चौधरी निसार था, मैं था, इधर से मीन फहीम साहब थे और एक आध हमारे और लोग थे. चौधरी निसार साहब मियां नवाज शरीफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं. साथ थे, मियां नवाज शरीफ सामने बैठे थे. अच्छा. इस तरफ हम बैठे हुए. कहाँ मीटिंग हुई थी? ये जरदारी हाउस में हुई. अच्छा, इधर इस्लामाबाद ही हुई. और हम अपने मियां साहब सामने बैठे थे. मियां साहब बड़े जो बात करते हैं जिद के साथ भी करते हैं. उन्हें जी मोहतरमा नहीं, मैं इलेक्शन नहीं लड़ना. अच्छा. ये थले इलेक्शन नहीं लड़ना. खैर मैंने बीबी से पहले बात की हुई थी, मैंने कि ये जरा थोड़ा मुश्किल होगा तो हमें थोड़ा सा हैंडल करना पड़ेगा. तो इसे टेक द सिचुएशन देयर इन योर माइंड और फिर उसी हिसाब से आप हैंडल कर लें. खैर जब ये उन्होंने बिल्कुल इनकार कर दिया तो मैंने कहा मियां साहब बिफोर यू फिनिश आप बेशक चौधरी साहब से पूछ ले. हाँ, वो भी थे, हाशमी साहब भी थी, जावेद हाशमी साहब. तो बड़ी डिस्कशन के बाद उन्होंने नो कर दी. तो मैंने कहा, मैंने मियां साहब मेरी प्रपोजल ये है कि आप कुछ 4 बंदों का एक कमीशन बना दें, मतलब मीटिंग कमेटी, और वो फैसला करें कि क्या इलेक्शन लड़ना इस वक्त कौम के हक में है और सिस्टम के हक में है, क्या जमहूरियत के हक में है या नहीं है. खैर मियां साहब मान गए, थैंक्स टू द स्टार्स. तो उसके बाद अगर आप देखें तो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी मियां साहब ने और मियां और मोहतरमा ने किट्ठी, वो जो कॉरिडोर है उसका जरदारी हाउस का, तो उसमें कुछ बुझे बुझे भी लोग नजर आए, आपको याद है, क्योंकि किसी भी सूरत में मियां साहब इस मूड में नहीं थे. बट आई थैंक्स टू द कन्विंसिंग एबिलिटी ऑफ मोहतरमा कि उन्होंने उनको इलेक्शन लड़ने के लिए कन्विंस कर लिया. मैं जो कह रहा हूं कि बीबी की सारी कंसंट्रेशन जो थी वो बेसिकली ऑन द इलेक्शन और धांधली को रोकने के लिए थी. अभी हम जो बात जैसे शुरू की हमने कि कल 27 दिसंबर है, बीबी की शहादत का दिन है, तो आपके ख्याल में तहकीकात मुकम्मल हो गई, कातिलों को सजा मिल गई, द केस इज ओवर क्लोज्ड? नहीं जी, सबसे पहले बात जो कंस्पिरेसीज होती है जी, जब तक उसमें अप्रूवर ना हो कंस्पिरेसीज को प्रूव करना मुश्किल होता है. दैट्स व्हाट एग्जैक्टली वी डिड कि हमने बिल्कुल स्क्रैच से शुरू किया और ओवर मिलियन टेलीफोन को हमने स्क्रूटनाइज किया. उसमें 10 या 11 जब रह गए तो उनको हमने लगा दिया ऑब्जर्वेशन पे. उसमें कुछ टेलीफोन ऐसे थे जो उस वक्त बीबी का जब सुसाइड बमिंग हुई थी तो उसके करीब देखे सुने गए और देखे गए. उनमें से एक फोन बोला, किसी ने इस्तेमाल किया, सिम डाली, तो उससे नहीं पता था कि मैं पकड़ा जाऊंगा. तो जब ये मेरे पास आई टीम तो उन्होंने कहा कि ये मिल गया, हम उसको फिर विल टेक हिम इनटू कस्टडी. मैं डोंट डू दैट. अभी इसको ऑब्जर्व करो, इसके और कॉन्टैक्ट्स किधर किधर है. वो जो टेलीफोन था वो था उबैदर रहमान चटान का, हु वाज द मेन हैंडलर. ठीक है. और जो मकीन से लेकर लियाकत बाग तक उनके साथ था, बल्कि जब वो शफात और उसके शफकत के घर गए हैं दोनों जो साला और बेनोई हैं, उस वक्त तक वो साथ था. और वो ही लेके आया था खोड़ा खटक में उनको, खोड़ा खटक से उनको सफेद कपड़े बनवा के जन्नत की तैयारी करके इन दोनों को यहां भेजा गया था. अब जाहिर है उसकी जब हमने आगे प्रोसीड किया तो उबैदुर रहमान ने शादी की पोस्ट शहादत एक ये जो वॉफ फैक्ट्री में
ایک نائب صوبیدار تھا اس کی بیٹی کے ساتھ. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد وہ پھر زیادہ زیادہ پشاور میں رہتا تھا کیونکہ یہ لاز اس کے پشاور میں تھے. تو ہم نے وہ ٹریس کر لیا تھا. اس کے علاوہ ہم نے وہ لوگ جتنے بیٹر تھے ان کی ڈیٹیل بھی لے لی. اس میں خوڑا خٹک کا جو ان کا نمبر 2 یعنی سمیع الحق کے بعد جو بندہ اس کو چلاتا تھا وہ بھی انوالو نکلا اور اس کو ہم نے بڑی کوشش کی اریسٹ کرنے کی. الٹیمیٹلی ہی واز فاؤنڈ مرڈرڈ اور نوشہرہ میں اس کی لاش ملی. اب بات یہ ہے کہ 2 سوسائڈ بمبر ہیں. ایک سعید ہے who blasted himself یاد ہے اور دوسرا تھا اکرام اللہ. اکرام اللہ بیسیکلی بہت کلوز تھا بیت اللہ مسعود کے. بیت اللہ مسعود کی کو جب ڈرون سے مارا گیا آپ ایک چیز نوٹ کریں جتنے لوگ بھی محترمہ کے کیس میں انوالو تھے یا وہ ویسے مارے گئے یا وہ تھرو ڈرونز مارے گئے. پہلے میں ویدربان کی بات کر لوں کہ جب ہم اس کو پرسو کرتے کرتے پشاور پہنچے اور اس رات کو 4-4:30 بجے قریب ریڈ کرنی تھی انویسٹیگیٹرز نے تو یہ نکل گیا اور دوسرے دن دوپہر کو اس پہ بھی ڈرون پڑا جو کہ اونلی اینڈ اونلی 1 ڈرون تھا جو بیدرمان کو جس نے مارا. اب دیکھیں کہ جس بندے کو ہاتھ پڑتا ہے ڈرون مارتا ہے اور پھر ظاہر تھوڑا پریشانی بھی ہوتی ہے. جو اکرام اللہ ہے اکرام اللہ اس دن جو سین پہ واقعہ تھا موجود تھا. جب یہ دھماکہ ہو گیا اس کے بعد پروبیبلی چکنڈ آؤٹ یا ایز اے اسٹریٹجی وہ بھاگ گیا. بھاگ کے وہ چلا گیا مکین میں وہ اس کے ساتھ آلموسٹ ڈیپٹی بن گیا حکیم اللہ کیونکہ یہ کہہ رہا تھا میں نے سب کچھ کروایا. اس کے بعد جب بیت اللہ مسعود مرڈر ہو گیا تو یہ چلا گیا کندھار میں ہی چھپا ہوا تھا. بی بی سی کے ایک نمائندے ہیں مسٹر جونز انہوں نے اس کو ٹریس کیا اور وہ اس کو انٹرویو کرنا چاہتا تھا. ان کی بات چیت بھی طے ہوئی انٹرویو کے لیے دن بھی مقرر ہو گیا. اس دن سے 1 دن پہلے اس پہ اٹیک ہوا مرڈر کا اس پہ اکرام اللہ پہ. تو یہ اس کے ساتھیوں نے اس کو بچا دیا یہ بچ گیا. اس کے بعد یہ غائب رہا. پھر اب یہ پیئر ہوا نور ولی جو ہے ٹی ٹی پی کا جو اس وقت امیر ہے اس کے ساتھ. اور کیونکہ یہ مرج ہوا ہے تو میں نے 3 لیٹر لکھے ہیں منسٹری آف انٹیریئر کو جانے سے پہلے لے لیجیے گا. اور اس میں نے ریکویسٹ کی تھی پہلے تھرو انٹرپول کے اس کو ہینڈ اوور کیا جائے پاکستان کے بعد. ابھی لاسٹ ویک میں نے دوبارہ ریمائنڈر بھی دیا ہے ود فردر ڈیٹیلز اس کی ایگزیکٹ لوکیشن جو ہے اکرام اللہ کی کہاں پہ ہے. تو اسی لیے میں نے کہا تھا اگر آپ بات چیت کر رہے ہیں حکومت والوں کو تو اکرام اللہ کو لانا نہ بھولے کیونکہ اس کے آنے سے بہت سی چیزیں سامنے آئی. حکومت وہاں بدل گئی ہماری حکومت اب ان کے ساتھ اچھے تعلقات رکھتی ہے. کیا ہم توقع کر سکتے ہیں ٹی ٹی پی کی بات ہوئی ہے ٹی ٹی پی کے حوالے سے افغانستان کے ساتھ اور بھی ڈیولپمنٹس ہیں. ہم بریک لیتے ہیں بریک کے بعد اپنی گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. ویلکم بیک ناظرین آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں. ہم بات کر رہے ہیں ملکی حوالے سے. محترمہ بینظیر بھٹو کی کل شہادت کا دن ہے. سابق وفاقی وزیر داخلہ سینیٹر ایمان ملک صاحب ہمارے روبرو ہیں. ٹی ٹی پی کے حوالے سے اس ملک میں بڑی باتیں ہوئی. اس ملک میں دہشت گردی کے خلاف جنگ ہوتی رہی. ہماری مسلح افواج نے ڈیسائسو ایکشن لیا ان کو بھگا دیا یہاں سے. اب پھر مذاکرات کی باتیں جب ہوتی ہیں آپ تو خود 5 سال اسی وار آن ٹیرر میں بڑے ایکٹیو رہے بڑے مصروف رہے. دیکھیں ٹی ٹی پی نے جس طرح پاکستان کو نقصان پہنچایا ہے آج تک کسی نے اتنا نقصان نہیں پہنچایا. ٹی ٹی پی ایک وہ آرگنائزیشن ہے ابھی جو میں نے بین کیا تھا اس کو آپ کو یاد ہوگا. جی بالکل. اور اس کے جو حالات و واقعات اگر دیکھیں تو انڈیا اس کو بہت سپورٹ کرتا ہے. انڈیا اس کو بھی سپورٹ کرتا ہے. بلوچستان کے لوگوں کو بھی جو پاکستان کے خلاف اپنا دل و دماغ رکھتے ہیں ان کو بھی سپورٹ کرتا ہے. اور جب یہ بات چیت شروع ہونے لگی اگر آپ بات چیت کرنا چاہتے ہیں ٹھیک ہے بری بات نہیں ہے کر لیں بات بٹ دی اکاؤنٹیبلٹی ہیز ٹو بی ڈن جنہوں نے یہ سب کام کیا. نہیں یہ OIC وزرائے خارجہ کا اجلاس ہوا 19 دسمبر کو. اس میں ایک قرارداد جو آئی اس میں افغان طالبان حکومت پر زور دیا گیا کہ آپ ان کے خلاف ایکشن لیں. میرا سوال سن لیں. ایک طرف ہم مذاکرات کر رہے ہیں دوسری طرف ہم OIC کو کہتے ہیں کہ وہ طالبان پر زور دے کے ایکشن لیں. میں آپ کو تھوڑا اپڈیٹ کر دوں. میرا خیال ہے مذاکرات تو ختم ہو گئے. دیکھیں مذاکرات ہوئے انہوں نے جنگ بندی کی اس میں کوئی شک تو نہیں ہے نا. تو جب جنگ بندی انہوں نے توڑ دی
اور ابھی جو بندے ہمارے شہید کر رہے ہیں وہ آپ کے سامنے ہے جو دھماکے ہو رہے ہیں. تو یہی ہوتے ہیں, کبھی ہو گئے پھر رک گئے پھر ہو گئے, ایسے نہیں ہوتا. آپ تو یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں. شروع کیوں کیے گئے تھے؟ دیکھیں نا, اگر یہ اتنی بڑی بات تھی, مذاکرات شروع کیوں کیے گئے؟ وہ تو آپ عمران خان صاحب سے پوچھیں کہ انہوں نے کیوں شروع کیے. میں نے اس وقت بھی اس کو اپوز کیا تھا, ابھی بھی اپوز کر رہا ہوں. وہ تقریباً کافی حد تک دے ہیڈ گون ڈیڈ ٹو بی ویری آنےسٹ. ابھی ہم نے ان کو نئی زندگی دے دی. دیکھیں ٹی ٹی پی کا ایک پرانا وتیرہ ہے کہ وہ بات چیت کرتی ہے, پھر انرجائز ہوتی ہے اور پھر آپ کے اوپر آتی ہے. میرا خیال ہے جو قرارداد میں کہا گیا وہ بالکل ٹھیک کہا گیا ہے, اس لیے کہ داعش اور ٹی ٹی پی ایک ہے. ان کے ساتھ القاعدہ بھی مل چکا ہے. اب اس میں داعش جو ہے وہ ٹرینڈ ہوئی افغانستان میں, اور ابھی بھی افغانستان میں ان کے ساتھ تعلقات ٹھیک ٹھاک ہیں. سوال تو پھر یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا افغان طالبان حکومت کی اتنی صلاحیت ہے, کیپیسٹی ہے کہ وہ ایٹ اے ٹائم داعش کے خلاف بھی ایکشن کریں, ای ٹی آئی ایم کے خلاف بھی ایکشن کریں, ٹی ٹی پی کے خلاف بھی ایکشن کریں, القاعدہ کے خلاف, اور اگر ان کے پاسبلٹی نہیں ہے تو ان کو پھر رائٹ بھی نہیں ہے رول کرنے کا اس ملک کو جس کا لا اینڈ آرڈر اور حفاظت لوگوں کی نہیں کر سکتے. کیا آپ اس کے خلاف وہ ایکشن کیسے لے؟ 80,000 لوگ مرے ہماری حکومتوں کو, پھر کیا حق حاصل تھا حفاظت حکومت کرنے کا؟ 25,000. ہاں 80,000 ہم نے مروایا. دیکھیں نا, ہم تو ایک جنگ لڑ رہے تھے, ہم ایک جنگ لڑ رہے تھے. وہ بھی تو جنگ. ابھی افغانستان کیا ٹی ٹی پی کے ساتھ کون سی جنگ لڑ رہا ہے؟ ان کے ساتھ فرینڈلی کیسے ہے؟ میں یہی تو عرض کر رہا ہوں آپ کو, میں فیکٹس کی بات کر رہا ہوں نا, کہ وہ ٹی ٹی پی تو ان کے ساتھ جنگ لڑی ہے اگینسٹ امریکہ. وہ داخل بھی جب ہوئے وہاں پہ کابل میں تو ٹی ٹی پی ساتھ. ایک سیکنڈ اور 5 نہیں ملک صاحب, تو پھر پاکستان او آئی سی کے جو 27-28 وزرائے خارجہ ادھر تھے, دنیا بھر کے نمائندے تھے, وہ پھر غلط توقعات وابستہ کر رہے ہیں افغان طالبان تو ایسی رکھنی بھی نہیں چاہیے. آپ کو یاد ہوگا کہ ان کا جو ریپرزینٹیٹیو ہے, جو اسپوکس پرسن ہے افغان گورنمنٹ کا, اس نے کیا کہا کہ پاکستان میں تو ہمارے مطلب کی حکومت ہی نہیں ہے. آپ اندازہ کریں ان کا مائنڈ, ان کا انٹینٹ دیکھیں نا وہ کیا ہے. دوسرا یہ ہے کہ ہم سمجھ دیتے کہ یہ ٹی ٹی پی والوں کو پکڑ کے ہمارے حوالے کر دیں گے یا کم سے کم کسی کیمپوں میں لے جائیں گے. وہ تو ان کو ساتھ رکھ رہے ہیں, بلکہ ایک سائڈ پہ انہوں نے تقریباً میں برابر میں بٹھا دی ہے. ایک طرف طالبان کے لیڈر بیٹھے, ایک طرف ہمارے لوگ بیٹھے, اور اب اس کے بعد یہ نقصان یہ ہوا ہے کہ اب وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے لیے جلال آباد میں پولیٹیکل ہاؤس بنا کے دو. اگر آپ نے پولیٹیکل ہاؤس دینا تو واٹس دا ڈفرنس بٹوین مکتی بانی اینڈ دیز ٹی ٹی پی پیپل. دیکھیں میری ان کے ساتھ دشمنی نہیں ہے, بٹ دے آر اگینسٹ پاکستان, دے ول کنٹینیو ٹو بی اگینسٹ پاکستان. ایک یہ بھی تاثر ہے کہ چونکہ 40 سال سے افغانستان میں ایک مخصوص صورتحال بنی ہوئی تھی, پہلے سوویت یونین کی وجہ سے, پھر سول وار کی وجہ سے, پھر یہ وار اگینسٹ ٹیرر کی وجہ سے, آئی سی ایف نیٹو سب آئے ہوئے تھے, اور اس وجہ سے یہ دہشت گرد تنظیموں کے پاس ایک جسٹیفیکیشن آ گئی تھی کہ ہم نے قابض افواج کو نکالنا ہے. چونکہ اب یہ سارا وہ ماحول لڑائی مار کٹائی ختم ہوئی, تو اب سب کے لیے امن کا پیغام ہو, سب کے ساتھ امن سے بیٹھا جائے. سر ایک چھوٹی سی بات میں سم اپ کروں گا جی کہ یہ ساری کاروائیاں ٹی ٹی پی کی, ایوولوشن آف طالبان, ایوولوشن آف مجاہدین, ایوولوشن آف القاعدہ, ایوولوشن آف داعش, یہ سب پاکستان کے خلاف تھا, پاکستان کو انفلکٹ کرنے کے لیے. ٹی ٹی پی بنی ہی پاکستان کے خلاف کام کرنے کے لیے. تو آپ پھر کیا سمجھتے ہیں, افغانستان انڈر دی افغان طالبان گورنمنٹ یہ خدا نخواستہ دوبارہ انٹرنیشنل ٹیررزم کا ہب بنے گا, ساری تنظیمیں یہاں بیٹھیں گی؟ اگر ٹی ٹی پی ان کے ساتھ ہے, ٹی ٹی پی باقیوں کے بھی تو ساتھ ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والے وقت میں یہ مسئلہ کریٹ کرنے کے لیے پاکستان کے خلاف اور چائنا کے خلاف ٹی ٹی پی اور کچھ پورشن افغانستان کے طالبان, اور اس کے بعد کچھ لوگ جو اس وقت تاجکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں, وہ ناردرن لائنز کی طرف بیٹھے ہوئے ہیں. انڈیا نے ناردرن لائنز کو بھی سپورٹ کر رہا ہے, افغان طالبانوں کو بھی کر رہا ہے, ان کی فوج کو بھی ٹرین کر رہا ہے, ان لوگوں کو بھی ٹرین کر رہا ہے, ان کو پیسے بھی دے رہا ہے. تو اب یہ دیکھیں, ایک طرف تو وہ ہیں لوگ جو ہمارے پہلے خلاف بیٹھے تھے, اب ان کو اگر نرش کیا جائے گا, انرجائز کیا جائے گا انڈیا سے, تو اس کا الٹیمیٹلی خمیازہ ہمیں بھگتنا پڑتا ہے. اسی لیے ہماری حکومت کو یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ اس کو ٹی ٹی کو ڈارمنٹ کیسے کرا سکتے ہیں, اس کا خاتمہ کیسے کر سکتے ہیں. تو الرٹ رہنا ہے, مجھے الرٹ سے بھی آگے جانا چاہیے, الرٹ سے بھی آگے جانا چاہیے. ناظرین بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے اپنی گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. اسٹے ویلکم بیک ناظرین. ملک صاحب, آپ وزیر داخلہ رہے, آپ
صدر آصف علی زرداری صاحب کے رائٹ ہینڈ مین تھے. تھا کیا مطلب I'm still in the party, I'm holding a senior position. میں گورنمنٹ کی بات تھا اور ہے. جب گورنمنٹ میں Don't worry, time is not far off, you're coming back and back. انشاءاللہ. یہ کیسے کہہ سکتے ہیں آپ؟ بس میں کہہ رہا ہوں نا آپ کو, ایسے کہہ سکتا ہوں جو ورک کام ہو رہا ہے, جو پریزنٹ گورنمنٹ جو ہے وہ انپاپولر ہو رہی ہے اور تقریباً ہو چکی ہے, اور وی ہیو اے ینگ چیئرمین اور بڑا کیپیبل ایکس آکسفورڈ, اور بھی بہت سے ایسی چیزیں جو میں آپ کو بتا نہیں سکتا جو چل رہی ہیں. ہماری حکمت عملی ہے, جو ہماری حکمت عملی میں تو پبلک نہیں کر سکتا, بٹ ٹائم از ناٹ فار آف. یہ میں بتا دوں گا آپ کو, پاکستان پیپلز پارٹی پاور میں آئے گی, مرکز میں, ہر جگہ انشاءاللہ, فکر نہ کریں. تو کتنا ٹائم آپ دیکھ رہے ہیں؟ ٹائم کا تو خیر میں نجومی نہیں ہوں, نہ ہی جادوگر. آپ تو ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹائم ناٹ فار آف, تو میں نے اس کو اسپیسیفائی تو نہیں کیا نا. وہ 6 مہینے بھی ہو سکتا ہے, وہ سال بھی ہو سکتا ہے. تو میں اگر اسپیسیفک ٹائم دوں گا تو پھر ایک اسپیسیفک انفارمیشن ہوگی. اب ہمارے ایفرٹس ہیں, اور جو اسٹریٹجی اس وقت آصف زرداری صاحب نے آگے لے کے چل رہے ہیں, آئی ہیو نو ڈاؤٹ, میں نے ورک کیا ان کے ساتھ, کر رہا ہوں بہت سی چیزیں. تو پھر تو 6 مہینے سال اگر آپ دے رہے ہیں تو الیکشن بھی آنے والے ہیں, پھر تو اتنی ایکسائٹمنٹ. وہ آپ پہ میں چھوڑتا ہوں, آپ کیسے گیس کرتے ہیں اور کیسے اس کا آخذ کرتے ہیں. ملک صاحب آپ کے سامنے بیٹھتے ہوئے میں کیا گیس کروں گا جب آپ کہہ رہا ہوں کہ آپ صبر کریں, آنے والے ہیں ہم, فکر نہ کریں. نہیں, وائی یو آر سو کانفیڈنٹ؟ دیکھیں, اگر آپ پریزنٹ سچویشن کو دیکھیں تو نو کانفیڈنس اگر آتا ہے تو آپ کے سامنے پھر ظاہر ہے دونوں میں سے ایک پارٹی آئے گی نا, یا پی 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 آئے گی یا نون آئے گی. تو نون تو اس وقت موڈ میں نہیں ہے حکومت میں آنے کی. تو نون کے بغیر آپ نو کانفیڈنس کیسے ہو سکتا ہے؟ دونوں اکٹھے مل کے کچھ کر لیں. ہو سکتا ہے, آپ نے کبھی ہو سکتے والی بات نہیں کی زندگی. ہو سکتا ہے, نہیں آپ یو آر آلویز, فیکٹ ہے. آپ کو جب تک یقین نہ ہو آپ ایک لفظ نہیں بتاتے. پالیٹکس از ناٹ میتھمیٹیکل ٹرمینالوجی, اٹس سم تھنگ ڈے ٹو ڈے بیسس. لیکن ڈے ٹو ڈے بیسس اگر دیکھیں, اب ہو سکتا ہے ہماری اگر انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے تو دین اٹس اوکے. ابھی تو ہو سکتا ہے نا, اور ہو جاتی ہے. سیاست کا دوسرا نام ہی ہو سکتا ہے. سیاست میں کبھی ڈیفینیٹلی ہوتی ہے آئیڈیا. ابھی آپ کے سامنے ملک صاحب, پی ڈی ایم کے راستے علیحدہ ہیں, پیپلز پارٹی کے علیحدہ ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ اتنے سخت بیانات دیتے ہیں. پھر یہ ابھی حال ہی میں جو خیبر پختونخوا میں بلدیاتی الیکشن ہوا 17 ضلعوں میں, سب ایک دوسرے کے خلاف لڑے. مطلب ہے تو میں ایز اے پاکستانی میں کیسے یقین کروں کہ کل آپ پھر اکٹھے بیٹھ جائیں گے؟ مجھے یہ بتائیں کہ آپ سوچ سکتے تھے کہ نواز شریف کا اور محترمہ کا مساق جمہوریت ہوگا؟ کیا آپ سوچ سکتے تھے کہ واپس آنے کے بعد حکومت میں نواز شریف کی پارٹی اور ہماری پارٹی کٹھی فیڈریشن میں کٹھی کام کر رہی ہوگی؟ تو یہ تھوڑے عرصے کے بعد تو ایک دن کے لیے بھی ہو, جب اوتھ لیا تھا پٹیاں باندھی تھیں, جب اوتھ لیا چھوٹے پٹے باندھ لیتے فرق کیا پڑتا تھا, ہو تو گیا نا اوتھ لیا. تو دوسرا یہ کہ حکومت میں تو رہے نا, ایک دن رہے یا 3 مہینے رہے تو صحیح. تو میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ سیاست میں کچھ بھی پاسبل ہے. آپ دیکھیں ہماری جب یہ کمپین شروع ہوئی کشمیر کی, ایک دوسرے خلاف بولے, اس کے بعد ہم نے بہت اچھی دوستی کر لی, ہم دائن بھائی بن گئے, ہمارے رشتے دار پکے ہو گئے. اس کے بعد پھر بیچ میں لگا, پھر رشتے پکے ہونے کے بعد پھر ہمارے رشتے ٹوٹے. یہ سیاست ہے, یہ کوئی ذاتی رشتہ نہیں ہوتا ہے. ہاں یہاں پہ مفادات دیکھے جاتے ہیں پارٹیز کے. آپ نے بہن بھائی والی بات کر کے میرے ذہن میں ایک اور سوال پیدا کر دیا. ادھر شاہد خاقان عباسی صاحب کہتے ہیں کہ میاں شہباز شریف ہمارے وزیر اعظم کے امیدوار ہیں. جب آپ بہن کہتے ہیں, یقیناً مریم نواز شریف صاحبہ کی طرف اشارہ ہے. تو اب آپ وہ فیصلہ کر چکے کہ میاں شہباز شریف ہوں گے, لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ مریم نواز شریف. میں نے تو میاں نواز شریف کی مریم کی بات ہی نہیں کی. دیکھیں جی, یہ ان کا فیصلہ ہے, ان کی پارٹی کا کہ وہ میڈم مریم کو پرائم منسٹر بنائیں یا ان کو چیف منسٹر بنائیں اور یا شہباز شریف کو بنائیں. لیکن میں ایک چیز آپ کو بڑی تھنٹک بتا دوں کہ میاں نواز شریف کا اور میاں شہباز شریف کا جھگڑا نہیں ہو سکتا. اس سے پہلے بھی بڑی باتیں چلی, وہ کہتے ہیں کوئی بھی کام ہے بھائی جان کو پوچھ لو. تو بھائی جان جو کہتے ہیں وہی ہوتا. تو میرا بھی خیال ہے کہ کوئی ایسی بات ہے, کچھ چیزیں پبلک کی پرسیپشن کے لیے ہو جاتی ہیں, بٹ آئی تھنک کہ اس وقت تک نون اپنے کارڈ جس انداز سے کھیل رہی ہے اس میں میاں نواز شریف کا مین رول ہے. قائد بھی وہی ہیں, وہی رول ہے نا. ایک قائد ہوتا ہے, ایک کنٹرول ہوتا ہے. تو ہی از پلئنگ
रियली गुड रोल। अब एक चीज जो आपसे मैं सवाल करूंगा कि मेरी समझ से बालातर है कि एक लॉन्ग मार्च जो है वो 4 महीने के बाद कही जा रही है और कहेंगे हम महंगाई पे करेंगे, भाई 4 महीने तो बंदे पिस जाएंगे। 100 रुपए के मिल रहे हैं आपके किलो चावल, 200 रुपए से ऊपर चला गया आपका, 250 पे चला गया आटा, क्या करेंगे आप? लॉन्ग मार्च के हवाले से ये वाले लफ्ज, ये वाले कॉन्सेप्ट या पॉलिटिकल स्ट्रगल आपके लिए नई नहीं है, आपको एग्जाइल भी रहना पड़ा इसी पॉलिटिकल स्ट्रगल में। ये 4 महीने क्यों दिए इन्होंने? अंडरस्टैंडिंग किसके साथ? साइलेंट अंडरस्टैंडिंग किसके साथ? ये तो आप जाके पूछे ना मौलाना साहब से या पीडीएम की लीडरशिप। आपके ख्याल में? नहीं, मैं ख्याल नहीं ना इजहार करता, क्योंकि ये उनकी और किसी के दरमियान में है। तो मैं ऐसी बात, उनकी मतलब उनकी, इनकी या उनकी या उनकी इनकी, दोनों में से एक ही है ना, इनकी उनकी या उनकी इनकी। वो इन कौन है, उन कौन है, ये आप जो आके ये आप मौलाना साहब से पूछे। ये मैं आपका मैं जस्ट एक आपका थॉट ले रहा हूँ, आप इन चीजों को। मैं ये इतना कह देता हूँ कि जो मेरी असेसमेंट है, फिर बहुत सी चीजें ठीक नहीं रहती। मैंने कहा था जब कि डॉलर 180 पे जाएगा तो लोग बड़े परेशान हुए थे, हो गया 180 चला गया, मैं कह रहा हूँ 200 से ऊपर जाएगा तो वो भी लोग परेशान होंगे, आप भी परेशान होंगे, मैं भी परेशान हो रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ ना, जिस अंदाज से महंगाई जा रही है और जिस अंदाज से हमें वो डिफॉल्ट की तरफ ले जा रहे हैं, वी आर ऑलमोस्ट इन डिफॉल्ट। और अगर खुदा न खास्ता प्राचा था डिफॉल्ट हो गया तो उनकी नजर हमारे न्यूक्लियर पे, मैं बता रहा हूँ आपको, तो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल। और मैं समझता हूँ पूरी कौम को, अपोजिशन को भी और गवर्नमेंट को बड़ा सीरियसली इसको लेना चाहिए। और मेरा ख्याल है दिस द हाई टाइम के इमरान खान साहब को बुलाए और बैठ के को फैसला करे कि आपने कौन सी कलेक्टिव सोच के तहत आगे इस डिफॉल्ट को, इस नेशनल बैंक्रप्सी को कैसे रोका जा सकता है। मेरा एक आर्टिकल आया अखबार में, बहुत बड़ा। इमरान खान अगर बुला भी लें तो आसिफ जरदारी साहब तो इनकार कर चुके हैं, वो कहते हैं किसी ने। तो सर बार बार कहें तो सियासतदान इनकार नहीं करते, बल्कि दिल से बुलाएं तो आ जाएंगे, दिल से। तो दिल से और एक एजेंडा पहले अनाउंस करें कि मैं इस एजेंडे पे बात करूंगा। पहले नहीं आए वो, कितनी दफा नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग्स हुई हैं, हैज ही नॉट अटेंडेड? ही इज हम्बल मैन, वेरी इंटेलिजेंट, फास्ट मैन, कैलकुलेट करते हैं मेगा कंप्यूटर माइंड के साथ, तो मेरा वो उनको डिस्पॉइंट नहीं करेंगे। मैं आपसे सवाल कर रहा था कि आप वजीर दाखिला थे, तो मैं अगर वो सवाल आप पूछ लूंगा आपसे। आप वजीर दाखिला थे, आप एक ब्रिज थे एमकेएम और पीपल्स पार्टी के दरमियान, और कोalition चलाई भी आपने, जाहिर है आपके कंधों पे सारा बोझ था ये। अब फिर खतरा है कहीं कराची में गड़बड़ ना हो जाए, फसाद ना हो जाए। यानी सईद गनी साहब बार बार कहते हैं, आपकी पार्टी के मिनिस्टर हैं, कि एमकेएम वहां खून रेजी चाहती है, इनके मुंह को खून लगा हुआ है। वो कहते हैं कि नहीं, लसानियत पीपल्स पार्टी। तो आपको क्या नजर आता है? मैं एमकेएम के साथ मैंने काम किया जी जी एट ऑल लेवल्स। मैं एक चीज अर्ज कर दूं कि लड़ाई अगर एमकेएम और पीपी के दरमियान बढ़ी तो दोनों पार्टियों को नुकसान होगा, कोई तीसरी पार्टी फायदा उठा जाएगी। लिहाजा मेरी दोनों पार्टियों से ये इस्तदा है कि ये जंग ना करें, जो इश्यूज हैं इनको रिजॉल्व कर लें, एथनिसिटी की छोड़ के बाद पाकिस्तान की बात करें। और जो इस वक्त माहौल पैदा किया जा रहा है दोनों तरफ से, वो इनके लिए ठीक नहीं होगा। और वाकई अगर ये एथनिसिटी शुरू हो गई, एक जंग का आलम शुरू हो गया, तो फिर मेरा मामला बहुत बिगड़ जाएंगे। और मेरी अपील होगी दोनों पार्टियों से कि मिलकर बैठ के इसका को हल निकाल लें। जो आपने एक बड़ी वार्निंग दे दी कि अगर ये दोनों आपस में लड़ी तो कोई तीसरी पार्टी आ जाएगी। अब पीटीआई क्लेम कर रही है, बाकायदा तौर पर पीटीआई के लोग कहते हैं कि कराची तो अब पीटीआई का शहर है। ये एक ट्रेंड है। दूसरा ट्रेंड ये है कि अब एमकेएम को इकट्ठे करने की कोशिश की जा रही है। एमकेएम का क्या मुस्तकबिल नजर आता है? मैं समझता हूं कि आने वाले वक्त में एमकेएम जो है वो इकट्ठी हो जाएगी और शायद इश्रतुल-ए-बाद माइट प्ले अ गुड रोल इन इट, और बहरहाल करना भी चाहिए। इज अ डिसेंट मैन और एक कूल माइंडेड है इंसान और बेहतर तरीके से आगे जा सकते हैं। वसीम भी अच्छे हैं, वसीम अख्तर भी अच्छे हैं, और दूसरे भी इनके जो लोग हैं, नहीं, डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब बहुत अच्छे हैं, बहुत प्यार से बात करते हैं। जी। और उनके साथ, इन सब के साथ मैंने काम किया। सर ये बड़े पढ़े लिखे लोग हैं, समझदार हैं। चलो किसी वक्त किन्हीं हालात की वजह से कुछ ये मुश्किलात में आए, लेकिन मैं ये अर्ज करूंगा कि ये एक अच्छा, अगर आप ये कहें ना कि
MQM बस ये थे, जिसे आप महाजरीन कहते हैं, उनको कोई उनका हक नहीं है, तो आई एम सॉरी। और अगर ये कोई समझे कि MQM हकीकत नहीं है तो वो भी गलत है। MQM एक हकीकत है, उसको एक स्टेक होल्डर के हैसियत से साथ लेके चलना चाहिए, लेकिन उसके साथ ही साथ सिंधीज का जो एक राइट है वो उसको भी सामने होना चाहिए। तो अगर हम ये मिलजुल कर एक चीज को डिवाइड करके, जैसे मैंने किया था, और जरदारी साहब की जो गाइडेंस थी उसको साथ लेके वही अगर फार्मूला वापस लाया जाए तो मेरा ख्याल है वहां पे हालात बेहतर हो सकते हैं। रही PTI का क्लेम, तो PTI क्लेम तो जहां पे वो चले थे वहां पे खैबर पख्तूनख्वा, उन्होंने उनको खुदाफिज कह दिया। तो जहां भी ये कोशिश कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं, हमारी अपनी लड़ाई थी, अंदरूनी लड़ाई थी, हमारे बंदे आपस में लड़ रहे थे, PTI वर्सेस PTI लड़ रहे थे। सर, सक्सेस के बहुत से ओनर होते हैं, फेलियर का कोई ऑनर नहीं होता, उसके लिए यही बहाने होते हैं जो चल रहे हैं। नहीं, ये सॉलिड रीजन नहीं है। नहीं, सॉलिड रीजन नहीं है। लोगों में अनपॉपुलर हो गए हैं यार। जब बाजार में जाते हैं 2200 का वो आटे की बोरी उठाते हैं, 100 रुपए का वो अपना किलो उठाते हैं, और छोटा गोश्त तो बड़ा गोश्त पहले खाते थे, वो भी गायब हो गया। वफाकी वजीर दाखिला सेनेटर रहमान मलिक नाजरीन हमारे साथ बात कर रहे थे। कल बेनजीर भुट्टो शहीद की बरसी है और 14 साल पहले 27 दिसंबर को उन्हें शहीद किया गया। कुछ हमने माजी की बातें की, लेकिन हाल के हवाले से, आज के हवाले से मलिक साहब बड़े कॉन्फिडेंट नजर आए कि हम अनकरीब इक्तदार में आ रहे हैं। एज अ पॉलिटिशियन सबका हक है वो इक्तदार में आए, लेकिन मलिक साहब की बात खाली महज एक विम्स नहीं होते मेरे लिए, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बैकग्राउंड जरूर होता है। वो क्या बैकग्राउंड है, हालात व वाक़यात आपके सामने आते रहेंगे। अपने मेजबान शौकत पराचा को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।